محمد واجل فرج آل محمد اللهم صل على صلوات و فارس قبولیت علی صلوات نعرہ تکبیر اللہ اکبر شیعہ سنی سارے ساتھ دیو توحید دا نام سونا کر کے چاہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا یا کزباؤں کے سارے بولو حیدری یا علی علی علیہ السلام عزت سادات تے صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد حسینیت زندہ آباد سب جواب دو حسینیت زندہ آباد یزیدیت مردہ آباد آل محمد دشمنہ تلانت بے شمار چار سترہ سفر واقعی میں چوک کیتا میں نہیں سکون نہ آندا پیا تمہیں پتا بھائی سارے جذبات ہیں ارے صحیح والے یاد رکھے یہ کوئی نئی گل نہیں یہ احتجاج 1400 سال تو جاری جاری دا ہے یہ موت جڑی سن آنی یہ ملاقات علی دا بہانا اس دور کے یزید سے اپنا خطاب ہے واہ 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 میں ایڈا لمبا سفر کر کے آیا کھڑا اور جات ہی میں خطاب کر سکتا سکھ جات میں تو کیتا دو جائیں تھے میرا مرکز سہیوال اتھے آونا میرا واجب بھی ہے اتھے آونا ضروری بھی ہے تے دعا بھی لینی تو دنیا نے پتہ لگے بھائی شیعت کی میں بلند ہے کیونکہ ہر دور سہیوال دی ایک پہچان رہی ہے امام حسین علیہ السلام بے شک حسینیت دی وجہ بے شک اس دور کے بہت خوبصورت سے پیاری مجلس اور خطاب کیتا ہے بھائی علی رضا مولا انہاں دی زندگی دراز فرماوے اللہ آمین زندگی اون جڑے آئے بیٹھے ہو اللہ آمین اس دور کے یزید سے اپنا خطاب ہے اب ان قریب تیرا یوم حساب ہے واہ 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 سوز یجنال کوئی نہیں تو سہی بننا اس دور کے یزید سے اپنا خطاب ہے اب ان قریب تیرا یوم حساب ہے میں نے ویکھنا ہے ہم جانتے ہیں پہلی جو تو نے نقاب ہے پنہا تیری نقاب میں عبد الوہاب ہے بولے یا صحیح والا نہیں نہ کرو واہ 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 اذا دو برائے امام حسین بادشاہ دے ذاکر بنے تو تہاڈی دعاواں دے نال ہن اے دا مقصد نہیں بے تو سمجھ گھر دے سمجھ کے بولو نہیں بسم اللہ آج تو احتجاج ہے کہ جاری رہنا ہے جب تک قائدین سانو حکم نہیں دینا سا بیٹھے بسم اللہ ہم جانتے ہیں پہنی جو تو نے نقاب ہے پنہا تیری نقاب میں عبد الوہاب ہے شہاب نہیں عبد الوہاب ہے وہاب نہیں جان دے ہوں ہاں جی ہم جانتے ہیں پہنی جو تو نے نقاب ہے پنہا تیری نقاب میں عبد الوہاب ہے اور ہم کو نہ چھیڑ جڑا بندہ نہ بولے نا صحیح والا اللہ قرآن دی قسم میں ایک نب کے تو میں سیدھا توڑ لگا ایک والے صحیح والا دی دھرتی ہلے میں دشمنان علی نال گل پہ کریں ہم کو نہ چھیڑ کر دیں گے تیری ڈلی ڈلی اور ڈلیوں کے پیر رکھ کے کہیں گے علی علی واہ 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 یا سید واہ واہ یا علی بہت شاباش زندہ باد یا علی نعرہ
ਤਾਂ ਬੋਲੋ ਭਾਈ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਇੱਕ ਦਾ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਲਿਆਂ ਸੁਣਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਬੜੇ ਪੁਰਅਮਨ ਲੋਕ ਹੈ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ੀਆਨੇ ਅਲੀ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਸੁਨੀ ਸ਼ੀਆ ਹਰ ਕੋਈ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਮੈਸੇਜ ਦੁਨੀਆ ਕਿਸੇ ਜਾ ਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਾਬਤ ਕਰੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ੀਆ ਨੇ ਖੁਦ ਕਾ ਸ਼ਮਲਾ ਕੀਤਾ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸਾਂ ਅਮਨ ਆ ਹਮ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਲੋਗ ਹੈਂ ਜੀਓ ਸੈਦ ਪਰਤੇ ਦਮ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਬੋਲੇ ਅਭੀ ਵਾਹ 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 ਇੰਤਖਾਬ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਥ ਦੇ ਲਾਲੀ ਆਲੀ ہم خوش نصیب لوگ ہیں جیو جیو شیعہ سنی جتنے آئے بیٹھے بھرتے ہیں دم حسین کا ہم خوش نصیب لوگ ہیں بھرتے ہیں دم ہم خوش نصیب لوگ ہیں برتے ہیں دم حسین کا ہم خوش نصیب لوگ ہیں برتے دم حسین جڑا بندہ زبان رکھتا دیکھ کمریال ہم خوش نصیب لوگ ہیں برتے دم حسین کا ہم نے خوشی خوشی چنا دنیا میں غم سارے بولو بھائی سارے سارے بولو بھائی پاڑیاں ہوں ہم نے خوشی خوشی چنا دنیا میں غم حسین آنکھو نا سبحان اللہ ہم نے خوشی خوشی چنا واہ واہ دنیا میں غم حسین کا شعر سناؤ لگا ساری زندگی کیا ہے راز کلا ہے مگر اساں چاہنا اسا کھاندے کتھوں کٹنے لگی ہے زندگی اپنی سی دلیل سے واہ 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 دلیل سے پرواہ کوئی نہیں وجہ کیا ہے دلیل سے کٹنے فرمانی صاحب تھوڑی دعا دے کٹنے لگی ہے زندگی اپنی سی دلیل سے لنگر سے کھانا کھا لیا لنگر
سے کھانا کھا لیا پانی پیا سبھی سارے بولو بھائی سفین آباد سفین کی دے بے شمار بے شمار سفین بولا یا علی یا علی زندگی ابھی بھائی کدے رہندا پیا شیر تو سن لو اچھا نہیں ایک بار شیر سن کے بات من ویکھنا بھائی لنگر سے کھانا کھا لیا پانی پیا سبیل سے رازق سنی سنی رازق خدا صحیح مگر کھاتے ہیں ہم حسین زندگیاں مردہ آباد یا علی حیدر زندہ آباد بسم اللہ تو سب زندہ آباد ساری زندگی دا پیار ہوندا ہے پتہ نہیں واقعی بات نہیں یہ کبھی نہیں نہ سکدے علی والے کبھی نہ واہ واہ ویکھنا میرے یار بھائی قرآن دی قسم نہ وطن آ لیو پورا ضلع کٹھا ہے پوری تحصیل پورا علاقہ ساڈا کٹھا ہے کھڑو کے کدی داد دے ہوں علی دا ایک واری فیس بک ختم کر میرے سے خدا دا لائٹ چلائی میں تے تو بہت کمال سی پہلے تے کھڑو کے داد دے ہوں شاہ جی جی آپ بڑا من نہ کریں دے نے دوران موبائل کو لے لیں گے چل لو آپ پتہ نہیں کیا کوئی دکھا دے بسم اللہ کرو کہ نہیں ہو سن سر چویا بھائی ہاں جب امام حسین علیہ السلام دا سر پیش ہویا نا یزید حرام زادے دے دربار اخ بے شمار بے شمار اس سے شمر نو بلایا کریم یادہ میں ویدہ پہ ہاں حسین دا سر نوکے نیزے تے قرآن پڑھ یہ وجہ کیا ہے یہ جھکیا کیوں نہیں یہ جھکیا کیوں نہیں جدہ بار بار یزید آکھا جھکیا کیوں نہیں بھاوے دشمنا یزید پاسے دے کیا دائے کیسے جھکا سکے اسے ہائے ہائے خودی پسند ہے واہ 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 جیو سید خدا جیو من ویکھ کیسے او زکا بھی حسین بادشاہ دا سر جیون کیوں نہیں ہوئے کام کیوں نہیں ہوئے کتا جواب پہ دیندا ہے کیسے جھکا سکے اسے اتنا خودی پسند ہے یہ تو سینہ کی نوک پر یہ تو سینہ کی نوک پر پہلے سے بھی بلند کیا بات ہے زندہ آباد مردہ آباد مردہ آباد اللہم صلی علی محمد و آل محمد لطف آیا جو یہ تو سینہ کی نوک پر پہلے سے بھی بلند ہے ایک بار بھی نہ ہو سکا سر ہم سے خم حسین آئے آئے
ਹਜ਼ੀਓ ਕੋ ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰੋ ਮੁਰਸ਼ਿਦਿਆ ਤੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਜ਼ਵਾਰ ਤਮਾਸ਼ੇ ਬਾਦ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਸੁਣਾ ਨਾ ਤੂੰ ਮਨ ਯਾਦ ਕੋ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਮਨ ਅੱਗੇ ਕਸੀਦਾ ਆਖਿਆ ਉਹ ਸੁਣਾ ਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਦੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜੀ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ والے محمد قصیدہ تو بڑا کم با با کمال بے مثال دا قصیدہ ہے کیسے ہو لوگ ہیں بسم اللہ ہمیں تھوڑے تو بھی بول زندگی ہوئی آپ جڑے بھیجے نے واہ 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 رب نے انہاں سرداراں دا کیا کہنا آپ جڑے بھیجے نے رب نے انہاں سرداراں دا کیا کہنا سرداراں دا کیا کہنا سنی پاکلی توں گھن کے تے مادی تائیں انہا باراں دا کیا کہنا دیو دیو سیاں زندہ باد درود پاک اللہ وقت لے آوے اللہ وقت لے آوے اللہ وقت دعا اللہ وقت لے آوے اللہ وقت لے آوے سانوں چن در جس دا سونا مکھڑا وکھاوے اللہ وقت لے آوے اللہ وقت لے آوے بارویں دی شاہی ہوے سجدہ دے ویڑے آباد ہوے احتجاج دی مجلس سیداں تہاڈے گھر دا ذکراں جھولی چا کے دعا پہ منگنا مولا تینو کربلا گھن اکھاں نال ہو جا ویکھے جتھے جوان چا گیا دئی مڈ نال بول مینوں راہ نہیں لبھی میں صدقے بنا اکھاں نال ہو خیمے ویکھے جتھے نیندے نال برکا لکھا دو وینڈ کرنے بڑی سونی مجلس پڑ گئی میرے بھائی اس زیادہ مصائب نہیں ہوندے ود مصائب بھی نہیں ہوندے اچھی جائے جتھے بھیڑ کھڑی چکی جائے جتھے پھرا کس دا میں نے ویکھنا نیا جو سنجڑے دیاں والے بیٹھے اس کتے پہلی ذرا ماری دو جی ذرا ماری اس تری جی ذرا ماری اس خنجر زمین تے رکھیا غریب دیاں زلفاں چ ہتھ کڈے ایویں کھڑ گیا ہے جویں کوئی کہندا انتظار پہ کریں تو اس حرامی دا خیمے والے پاسے مو پھرے آئے اکبر دا بابا رونا ہے سیدہ دا ہر درب نو مار کہ کیوں رک دائے میرے کیڑے سجن بچائے جنا راکنا او کس گئے نا میرے پردادار واہ بھائی واہ ماتم کی کرنا جنا روکنا ہا جنا روکنا ہا او کس گئے میرے پردادار
ਰੁਆਈ ਮੈਂ ਤੱਕਿਆ ਨਾ ਗਰੀਬਾ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਰੋਕਣਾ ਉਹ ਕੁਸ ਗਏ ਮੇਰੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਰੁਆਈ ਨੀ ਜਿੰਨਾ ਰੋਕਣਾ ਅੱਗੇ ਬੈਠੋ ਉਹ ਕੁਸ ਗਏ ਮੇਰੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਓ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਚੁੰਮਦੀ ਆਈ ਉਹਨੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਾਏ ਨੀ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਕੁੰਗਲੇਣ ਕੀਤੇ ਪਈਏ ਧੀਆਂ ਦੀ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖੇ ਹੋਏ ਜ਼ਖਮਾਂ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਅੱਜ ਧਰਨੇ ਤੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅੱਜ ਚੌਥਾ ਦਿਨ ਨੇ ਇਹ ਕੋਈ ਬੇਵਾਰਿਸ ਤਾਬੂਤ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਪਏ ਹੋਣ ਸ਼ਹਿਦਾਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਕੋਲ ਹਨ ਧੀਆਂ ਵੀ ਕੋਲ ਹਨ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਕੋਲ ਆ ਉਸ ਗਰੀਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜਿਹਦੀ ਧੀ ਕੋਲ ਖਲੋਤੀ ਰਹੀਏ ਹਰਾਮ ਦਾਦਾ ਖੰਜਰ ਚਲੈਂਦਾ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਜ਼ਰਾ ਮਰਨਾ ਖੰਜਰ ਚਲੈਣਾ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਚ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਕੱਢੀ ਆਈ ਖੈਮੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੂੰ ਪਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਤਦਿਆ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਧੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬੈਠੋ ਦੀ ਖੈਮਰੇ ਹਾਲ ਜਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸ਼ਬੀਰ ਆਖਿਆ ਖੈਮੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਬੇਗੈਰਤ ਸਿਆਏ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਰੁਕ ਗਿਆ ਤੇਰੀ ਧੀ ਆਵੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੰਜਰ ਚਲੈ ਸਾ ਜਦਾ ਮਾਤਾ ਤੂੰ ਆਸੀ ਮਿਲਣ ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਹੱਥ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ